وہ غربت کی بدولت اپنی بیوی کی پرورش نہیں کر سکتا تھا، اور 10 مہینے کا کرایہ ادا نہ کر سکنے کی بدولت اسے گھر سے نکال دیا گیا، اور مجبوراً اسے اپنی بیوی بچوں کے ساتھ انگور کے ایک باغ میں پناہ لینی پڑی، اور سڑے ہوئے انگور کھا کر پیٹ پالتے رہے۔ وہ گرجا گھر میں گا کر روزی کماتا، لیکن سخت ناکامی سے اس قدر دل برداشت ہوا کہ وہ موسیقی چھوڑ کر موٹر بیچنے کی نوکری شروع کرنے والا تھا، اور ایک دن یہ مفلس اور ناکام ترین نوجوان موسیقی کی دنیا کا عظیم نام بن گیا۔ آپ نے اس کا نام ضرور سنا ہوگا، یہ شخص لانس تبت تھا۔ ناکامی کی سب سے بڑی وجہ تکن اور بوریت ہے۔ اس سلسلے میں آپ کو سٹینوگرافر ایلس کی مثال دیتا ہوں۔ وہ ایک شب تکی لیے گھر پہنچی، سر اور کمر میں شدید درد ہو رہا تھا۔ وہ آرام کرنا چاہتی تھی اور کانا کائے بغیر سو جانا چاہتی تھی، لیکن اس کی ماں نے کہا کہ بغیر کائے سو جانے سے تو طبیعت اور خراب ہوگی۔ چنانچہ وہ مجبوراً کھانے کی میز پر جا بیٹھی۔ اتنے میں فون کی گھنٹی بجی، اس کے بوائے فرینڈ نے اسے کسی ڈانس کلب میں چلنے کی دعوت دی۔ اس دعوت کو ایلس نے قبول کر لیا۔ اس کی حالت میں ایک دم تبدیلی پیدا ہو گئی۔ وہ دوڑتی ہوئی گئی اور اپنا بہترین لباس پہن کر اپنے دوست کے ساتھ ڈانس کلب چلی گئی، جہاں وہ رات 3 بجے تک رقص کرتی رہی۔ جب وہ گھر واپس آئی تو ذرا بھی تکی ہوئی نہیں تھی۔ وہ خود کو اس قدر پرسکون محسوس کر رہی تھی کہ اسے نیند کی بھی حاجت نہ رہی۔ 8 گھنٹے پہلے جب وہ دفتر سے لوٹی تھی تو کیا واقعی تک چکی تھی؟ ہاں، وہ واقعی تک چکی تھی، لیکن وہ اس لیے تک گئی تھی کہ اسے دفتری کام سے بوریت محسوس ہوتی تھی، اور اسی بنا پر اس کی زندگی بھی بوریت کے سوا کچھ نہیں تھی۔ ایلس جیسی لاکھوں لڑکیاں ہیں، اور شاید آپ بھی ان میں سے ایک ہو۔ یہ ایک مانی ہوئی حقیقت ہے کہ جسمانی محنت کے بجائے ہمارا جذباتی رویہ ہمیں تکن پیدا کرنے کا سبب بنتا ہے۔ سالوں پہلے ڈاکٹر جوزف میک نے ایک رپورٹ میں اپنے چند تجربات کا ذکر کیا، جس سے پتہ چلتا تھا کہ بوریت کس قدر تکن کا باعث بن سکتی ہے۔ اس نے چند طلبہ پر تجربات کیے، لیکن ان طلبہ کو ان تجربات سے قطعاً کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ ان تجربات کا نتیجہ یہ نکلا کہ طلبہ تھکن، غنود کی، سر درد اور چڑچڑے پن کی شکایت کرنے لگے۔ ان میں سے بعض کو تبخیر معدہ کی شکایت بھی پیدا ہو گئی۔ ان طلبہ کا باقاعدہ طبی معائنہ کیا گیا تو یہ بات ثابت ہو گئی کہ ان کی شکایات وہم نہیں تھی۔ اس معائنے سے یہ بات معلوم ہوئی کہ جب کوئی شخص بوریت محسوس کرتا ہے تو اس کے خون کا دباؤ کم ہو کر آکسیجن کی کم مقدار جذب کرنے لگتا ہے، لیکن جو ہی وہ شخص کوئی ایسا کام کرے جسے کر کے اسے خوشی اور مسرت حاصل ہو تو اس کے برعکس جسمانی اعضاء صحیح طور پر کام کرنا شروع کر دیتے ہیں، جس سے وہ تمام شکایات دور ہو جاتی ہیں جو بوریت محسوس کرنے والے شخص کو ہو سکتی ہے۔ جب کوئی شخص دلچسپ اور اپنا پسندیدہ کام کرتا ہے تو کبھی تکن محسوس نہیں کرتا۔ ابھی حال ہی میں کینیڈا میں ایک ٹراؤٹ پہ مچھلی کا شکار کرنے کی غرض سے گیا۔ مچھلی کے شکار کے لیے مجھے دور دور تک جانا پڑتا تھا، بعض اوقات اونچے اونچے پہاڑوں پر چڑھنا پڑتا، گھنی اور خاردار جھاڑیوں، گاٹھیوں اور کھائیوں کو عبور کرنا پڑتا۔ میں سارا دن شکار کی غرض سے یوں ہی مارا مارا پھیرا کرتا، لیکن اس کے باوجود کبھی تھکاوٹ محسوس نہیں کی۔ کیوں؟ اس لیے کہ مجھے کامیاب ہونے کے احساس نے کوئی غیر ضروری بات سوچنے کا موقع ہی نہیں دیا، کیونکہ میں نے چیٹ راؤٹ مچھلیا پکڑی تھی۔ لیکن بالفرض میں نے کوئی مچھلی نہ پکڑی ہوتی تو کیا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ میرے احساسات کیا ہوتے؟ مجھے یقیناً بوریت محسوس ہوتی اور اتنی مشقت کے بعد تکن سے چور ہو گیا ہوتا۔ کوہ پیمائی ایک تھکا دینے والا مشغلہ ہے، لیکن اس مشغلے میں بھی تکن کا اصل سبب مشقت کے مقابلے میں بوریت زیادہ ہوتی ہے۔
مثال کے طور پر میں کسانوں کی ایک انجمن کے صدر مسٹر کنگ مین کا ایک واقعہ پیش کرتا ہوں۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ جولائی 1943 میں کینیڈا کی حکومت نے کوہ پیما کلب سے اپیل کی کہ وہ پرنس آف ویلز کے سپاہیوں کو پہاڑوں پر چڑھنے کی تربیت دینے کی غرض سے انسٹرکٹر فراہم کرے۔ انہیں انسٹرکٹروں میں مسٹر کنگز مین بھی شامل تھا۔ انہوں نے بتایا کہ ان انسٹرکٹروں میں 42 سے لے کر 59 سال تک انسٹرکٹر شامل تھے۔ انسٹرکٹر ان سپاہیوں کو تربیت دینے کے لیے برف سے ڈھکے ہوئے پہاڑوں پر لے گئے۔ 15 گھنٹوں کی محنت کے بعد یہ نوجوان سپاہی جو بہترین جسمانی حالت میں تھے تھک کر چور ہو گئے۔ یا یہ سپاہی اس لیے تھک گئے تھے کہ وہ کوہ پیمائی کی مشقت کو برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ یہ سپاہی جو کمانڈوز تھے ان کے بارے میں سوال ہی مذاق خیز ہے۔ ان کی تکن کا اصل سبب یہ تھا کہ وہ تربیت کے اس مرحلے سے بور ہونے لگے تھے، لیکن ان سے دگنی عمر کے انسٹرکٹروں کو تکن تو محسوس ہوئی، لیکن وہ ان سپاہیوں جتنے تکے ہوئے نہیں تھے جنہیں تکن کے باعث کھانے پینے کا بھی ہوش نہیں تھا۔ ان انسٹرکٹروں نے مزے سے گانا گایا اور دن بھر کے واقعات کے بارے میں باتیں کرنے لگے، کیونکہ وہ کوہ پیمائی سے حقیقی دلچسپی رکھتے تھے۔ کولمبیا کے ڈاکٹر ایڈورڈ تھارنڈائک نے تکان کے موضوع پر بے شمار تجربات کیے۔ ایک مرتبہ اس نے نوجوان آدمیوں کے ایک گروپ کو مختلف مشاغل میں مصروف رکھ کر ایک ہفتے تک بیدار رکھا۔ انہوں نے یہ نتیجہ نکالا کہ جسمانی کارکردگی میں کمی آنے کا اصل سبب بوریت کو ہی ٹھہرا جا سکتا ہے۔ اگر آپ دماغی نوعیت کا کام کرتے ہیں تو تکن کا سبب کام نہیں بلکہ کام کے نامکمل ہونے کا احساس ہے۔ جوان سپاہی جو بہترین جسمانی حالت میں تھے تھک کر چور ہو گئے۔ یا یہ سپاہی اس لیے تھک گئے تھے کہ وہ کوہ پیمائی کی مشقت کو برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ یہ سپاہی جو کمانڈوز تھے ان کے بارے میں سوال ہی مذاق خیز ہے۔ ان کی تکن کا اصل سبب یہ تھا کہ وہ تربیت کے اس مرحلے سے بور ہونے لگے تھے، لیکن ان سے دگنی عمر کے انسٹرکٹروں کو تکن تو محسوس ہوئی، لیکن وہ ان سپاہیوں جتنے تکے ہوئے نہیں تھے جنہیں تکن کے باعث کھانے پینے کا بھی ہوش نہیں تھا۔ ان انسٹرکٹروں نے مزے سے گانا گایا اور دن بھر کے واقعات کے بارے میں باتیں کرنے لگے، کیونکہ وہ کوہ پیمائی سے حقیقی دلچسپی رکھتے تھے۔ کولمبیا کے ڈاکٹر ایڈورڈ تھارنڈائک نے تکان کے موضوع پر بے شمار تجربات کیے۔ ایک مرتبہ اس نے نوجوان آدمیوں کے ایک گروپ کو مختلف مشاغل میں مصروف رکھ کر ایک ہفتے تک بیدار رکھا۔ انہوں نے یہ نتیجہ نکالا کہ جسمانی کارکردگی میں کمی آنے کا اصل سبب بوریت کو ہی ٹھہرا جا سکتا ہے۔ اگر آپ دماغی نوعیت کا کام کرتے ہیں تو تکن کا سبب کام نہیں بلکہ کام کے نامکمل ہونے کا احساس ہے۔